کر لیتا ہے
اور رضائے مصطفیٰ رضائے الٰہی. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی پیارے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے راضی کر لیا وہ دارین کی دولتیں حاصل کر لی، اس نے دنیا اور آخرت کو حاصل کر لیا، دنیا میں بھی کامیابی مل گئی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اسے کامیابی ملے گی. تو یہ بہترین ذریعہ ہے آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر کے اور اپنے آپ کو بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر کر کے یہ ثابت کرنا کہ میں اللہ جل شانہ پاک پروردگار عالم کی رضا کے لیے اس کے محبوب کو ہم نے اپنا وسیلہ بنا لیا ہے. پیارے محترم بزرگ اور دوستو، ایک صحابی رسول ہیں جن کا نام حضرت ربیعہ بن اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ صحابی عاشق رسول بھی صحابی رسول بھی ہیں. عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے کہ آپ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر نہیں دیکھتے، آپ زیارت نہیں کر پاتے تو بے قراری بڑھ جاتی تھی، دیوانگی بڑھ جاتی تھی. آپ چاہتے یہ تھے کہ ہمیشہ ہر گھڑی ہر لمحہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صورت زیبہ کی زیارت ہوتی رہے، مصطفیٰ جان رحمت کے چہرے کو دیکھتا رہو. یہ خواہش ہمیشہ آپ کے دل میں تھی. ایک روز ایسا ہی ہوا ہے کہ آپ کے دل میں یہ خیال آیا، عشاء کی نماز آپ نے پیارے مصطفیٰ کی ابتدا میں ادا کی ہے، نماز پڑھی ہے، دعا میں شامل رہے. پھر اس کے بعد جیسے ہی اٹھ کر سارے صحابہ کرام اپنے اپنے گھروں میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے، کوئی نفل پڑھ رہے ہیں، کوئی آرام کر رہے ہیں، کوئی ذکر الہی میں مشغول ہیں، کوئی اللہ کی رضا کے لیے اس کی تصدیق بول رہے ہیں. اور یہ صحابی ہیں حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے دل میں عشق رسول کی چنگاری نے ایسا شعلہ کر دیا، اس چنگاری کو ایسا شعلہ کیا ہے کہ آپ اندازہ لگائیں. آپ نے سوچا کہ چلو آج بارگاہ رسالت میں چلتے ہیں، آج مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں چلتے ہیں. کونین کے والی کو مختار سید الابرار و خیار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں چلتے ہیں. آج مصطفیٰ ہمیں عطا کریں گے اور میں مصطفیٰ سے مانگوں گا. اللہ اکبر، دیکھو ایک صحابی کا عقیدہ کتنا سندر عقیدہ ہے، کتنا اچھا عقیدہ ہے، کتنا بہتر عقیدہ ہے. آج چلو مصطفیٰ سے مانگیں گے، آج محمد رسول اللہ سے مانگیں گے اور میرے مصطفیٰ مجھے آج عطا کریں گے. اللہ اکبر، کتنا سندر عقیدہ ہے. آپ اس عقیدے کو ہم اگر واقعی پکڑ کے رکھے، ایسا ہی عقیدہ ٹھوس ہمارا ہو، تو یقین بھی آپ کو کہنا پڑے گا کون دیتا ہے دینے کو، وہ چاہیے دینے والا ہے سچا، ہمارا نبی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات ہے کہ جب کوئی مکہ کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی پیاسا کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی شاعر کھڑا ہو جاتا ہے، تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا ہوتی ہے. نبی عطا کرتے چلے جاتے ہیں، بندہ مانگتا ہے، امتی مانگتا ہے اور نبی اسے عطا کرتے چلے جاتے ہیں. حضرت ربیعہ کے دل میں بھی امت پیدا ہوا، عشق نے جوان رائی لی، تو آپ رات کے سناٹے میں اٹھے ہیں، ایک مصلہ لیا ہے، ہاتھ میں مدنہ لیا ہے، مسواک لیا ہے اور در سرکار پہ کھڑے ہو گئے ہیں، مصطفیٰ کے در دولت پہ کھڑے ہو گئے ہیں. کھڑے مصطفیٰ جان رحمت کے در پاک کی طرف ہے، دروازے کی طرف ہے، آہٹ کی طرف کان لگائے ہوئے ہیں. آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نکلیں گے، میں مصطفیٰ کی زیارت کروں گا، آقا کے چہرے کو دیکھوں گا، مصطفیٰ سے کچھ طلب کروں گا، مصطفیٰ سے کچھ مانگوں گا. حضرت ربیعہ کھڑے ہیں اور عشاء کے بعد سے لے کر کھڑے ہیں، ہر گھڑی ہر لمحہ ہر وقت یہی خیال ہے اب مصطفیٰ آنے والے ہیں، نبی آپ تشریف لائیں گے، مصطفیٰ جان رحمت کی تشریف آؤ گی.
تعمیر ہوگی، میں مصطفیٰ کی زیارت کروں گا، آقا اکرمین صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عطا کریں گے، میں مصطفیٰ نام سے مانگوں گا، یہ ارادہ کیے ہوئے ہیں۔ کھڑے ہیں کچھ دیر کھڑے رہے، رات سناتی ہے، رات اندھیری ہے، رات چلی جا رہی ہے، بالکل بڑھتی اب جو ہے تیسرا پہاڑ آ گیا ہے، اب تہجد کا وقت آ گیا ہے، مصطفیٰ نام رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اپنے حجرے پاک سے باہر نکلتے ہیں، جیسے ہی نکلتے ہیں، جیسے ہی آپ گھر سے باہر آئے ہیں، اپنے حجرہ شریف سے باہر آئے ہیں، تو دیکھتے کیا ہے کہ حضرت نبیہ کھڑے ہیں اور عجیب انداز میں کھڑے ہیں۔ ابھی تو عالم یہ تھا کہ آپ یہ چاہ رہے تھے، حضرت نبیہ کی خواہش تھی کہ نبی علی کو تو میں زیارت کروں گا، مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھوں گا، آقا اکرمین کو دیکھ کر میں اپنے سینے کے سلگتی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کروں گا، پیاس نہ اٹھاؤں گا۔ ارادہ عجیب ہے، لیکن جیسے ہی آہٹ ملی ہے، مصطفیٰ کے آنے کی آہٹ جیسے ہی ملی ہے، قدم کی آہٹ